बुलेटिन में आगे बढ़ें और आपको बताएं, ईद उल फितर के पहले रोज मिलने मिलाने का सिलसिला उरूज पर पहुंच गया। खातून खाना के मीठे पकवानों की तैयारी का काम भी बढ़ता चला गया। शीर खुरमे से मेहमानों की तवाज़ु की गई। मज़ीद इसी पर तफसीलात जान लेते हैं हमारी नुमाइंदा आयमा खान की इस रिपोर्ट में। मीठी ईद की मीठी खुशियाँ, मर्द बांटे ईदियाँ, खवातीन बनाएं शीर खुरमा। पाकिस्तान में ईद का रिवायती मीठा शीर खुरमा है, जिसके बगैर ईद का मज़ा अधूरा होता है। इसीलिए खवातीन नाश्ते पर शीर खुरमा तैयार करती हैं। शीर खुरमा बनाऊंगी और सालन है, तरकारी है, पूरी है, कबाब है। ईद पर शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां शीर खुरमा ना बनता हो। बच्चे हो या बड़े, सभी ये मजेदार डिश बहुत शौक से खाते हैं। कैमरामैन मनान के साथ आयमा खान, सिटी 21। ईद की नमाज की अदायगी के बाद शहरी नाश्ता करने के लिए घरों से बाहर निकल आए। पान मंडी में हलवा पूरी के लिए कितारें लग गईं। काविश मेमन की रिपोर्ट देखिए। ईद के पहले रोज शहरियों ने गर्मा गर्म हलवा पूरी का नाश्ता करने के लिए होटलों का रुख कर लिया। पान मंडी में मशहूर नवाब हलवा पूरी पर सुबह सवेरे से लंबी कतारें लग गईं। शहरी मजेदार हलवा पूरी से खूब लुत्फ अंदोज हुए। कहा, ईद के मौके पर घर में खवातीन मसरूफ होती हैं, इसलिए बाहर नाश्ता करने का प्रोग्राम बनाया। ईद का दिन है, ईद का त्यौहार है, तो लोग एंजॉय भी कर रहे होते हैं। घर में औरतों ने मेहंदी वगैरह लगाई हुई होती है, फिर अपने नए कपड़े पहने होते हैं, अपनी तैयारियों में होती हैं। नमाज पढ़ के फिर सबसे पहले बच्चे कहते हैं कि हलवा पूरी लेके आएं। बाज़ शहरियों ने बाहर नाश्ता करने की बड़ी वजह शहर में गैस बहरान को करार दिया। अभी नमाज पढ़ के आए तो घर पे वैसे भी गैस नहीं आती, तो घर वालों के हलवा पूरी लेके चले जाए इससे चल। शहरियों का कहना था कि ईद की खुशियों को दोबाला करने और घर वालों की सहूलत के लिए बाहर नाश्ता करने आए हैं। कैमरामैन एहसन अमीन के साथ काविश मेमन, सिटी 21। नमाज ईद की अदायगी के बाद शहरियों की बड़ी तादाद ने कब्रिस्तानों का रुख किया। अपने प्यारों की कब्रों पर दुआएं और फातिहा ख्वानी की। इस पर रिपोर्ट कर रहे हैं फारान खान। ईद की खुशियों में शहरी अपने मरहूमीन को भी ना भूले। कब्रिस्तान पहुंचे, प्यारों की कब्रों पर दुआएं और फातिहा ख्वानी की। बाग़े कौरंगी कब्रिस्तान में बुजुर्ग, बच्चे, बूढ़े सभी अपने अजीज व अकारिब की कब्रों पर फातिहा ख्वानी करने पहुंचे। अपने प्यारों की कब्रों पर फूल चढ़ाए और कुरान की तिलावत भी की। शहरियों का कहना था कि अजीज व अकारिब हमसे बिछड़े जरूर हैं, लेकिन हम इन्हें भूले नहीं, इसलिए इनकी इसाले सवाब के लिए आए हैं। ये कब्रिस्तान में आए हैं, दुआ फातिहा कर रहे हैं। ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है और ये सबको जाना भी चाहिए कब्रिस्तान, इसलिए नमाज पढ़ के सीधे हम कब्रिस्तान आए। नमाज के बाद हमें कब्रिस्तान पहले जाना चाहिए, अपने प्यारों को याद करके दुआ करना चाहिए, फातिहा करना चाहिए। जाना चाहिए कब्रिस्तान नमाज पढ़ के और अपने प्यारों को कब्र पे जाना चाहिए। मसरूफियात ने इंसान को कई फराइज से गाफिल कर दिया है, लेकिन दुआए मग़फ़िरत के लिए कब्रिस्तान आने का सिलसिला आज भी बरकरार है। कैमरामैन हसन इकबाल के साथ फारान खान, सिटी 21। फेडरल बी एरिया ग्राउंड में भी ईद उल फितर की नमाज में शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इमामत के फ़राइज़ मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने अदा किए। कहा, मजलूम फ़लस्तीनियों को याद रखना चाहिए, मजलूमों की इमदाद के लिए सामने आना चाहिए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। फेडरल बी एरिया के टी ग्राउंड में हजारों शहरियों ने नमाज ईद अदा की। इमामत के फ़राइज़ मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने अदा किए। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने फ़लस्तीन पर इसराइली जाहिरियत की शदीद मजम्मत की। कहा, हमें इस ईद पर एक बेहतर कौम बनने का अहद करना चाहिए और खुसूसन फ़लस्तीन के मजलूम मुसलमानों को याद रखना चाहिए। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने मुसलमानों से अपील की कि अपनी अपनी ज़ाती हैसियत के मुताबिक मजलूमों की मदद के लिए सामने आए। नमाज ईद की अदायगी के बाद मुल्क व कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं भी की गईं। ईदगाह नाज़िमाबाद में ईद उल फितर की नमाज की इमामत के फ़राइज़ मुफ्ती तकी उस्मानी ने अदा किए। कहा, फ़लस्तीनी अवाम पर जुल्म हो रहा है और मुस्लिम रियासतें खामोश तमाशाई बनी हुई हैं। फ़लस्तीनी भाइयों की मदद हर सूरत करनी चाहिए। सैयद नुमान गुल की रिपोर्ट देखते हैं। नाज़िमाबाद में ईद उल फितर की नमाज में शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। इमामत के फ़राइज़ मुफ्ती तकी उस्मानी ने अदा किए। अपने खिताब में मुफ्ती तकी उस्मानी ने कहा कि ईद उल फितर खुशी का त्यौहार है, लेकिन हमारे दिल फ़लस्तीनियों के दुख में बराबर के शरीक हैं। इसराइल जुल्म कर रहा है और आलम इस्लाम खामोश तमाशाई बना हुआ है। फ़लस्तीनी भाइयों की हर सूरत मदद करनी ही होगी। फ़लस्तीनी भाइयों बहनों और बच्चों के लिए इमदाद पहुंचाने का इंतजाम कर रहे हैं। अगर सारे मुसलमान पाकिस्तानी अपनी आमदनी का थोड़ा सा हिस्सा भी इस काम के लिए सर्व कर दें, तो कम से कम उनको वो भूखे न मरे,
شہریوں نے بھی عید کے موقع پر فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کیا۔ نماز عید کے بعد ملک و قوم کی سلامتی و خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کی گئیں۔ کیمرہ مین فرحان احمد کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری اور میئر کراچی مرتضی وہاب نے تمام مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارکباد دی۔ پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی اور فلسطین میں اسرائیلی جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت بھی کی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری اور میئر کراچی مرتضی وہاب نے عید الفطر کی نماز پولو گراؤنڈ میں ادا کی اور تمام مسلمانوں کو عید کی۔ گورنر سندھ نے پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی، کہا عید الفطر ملک کے لیے سلامتی کا باعث بنے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو قرضوں سے نجات دلائے، ہمارے دوست ممالک بھی یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے۔ دوسرے بھی ممالک کے سفارتکاروں نے، بزنس مینوں نے، میئر کراچی صاحب نے، مرتضی وہاب بھائی نے بھی نماز فطر ادا کی، اور جو دعا کی گئی اس دعا میں یہی کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ اس پاکستان میں اور اس پاکستان کے قرضوں سے ہماری نجات دلائے تاکہ پاکستان میں خوشحالی آئے۔ گورنر سندھ نے کراچی کے اسٹریٹ کرائم پر بھی بات کی، کہا جب تک کراچی میں امن قائم نہیں ہوگا سرمایہ کاری نہیں ہوگی، وارداتوں میں ملوث ملزمان کی تلاش ہے، تمام لواحقین کو یقین دہانی کرائی کہ ملزمان کو سزا دیں گے۔ جس طرح میں ہر جگہ کہہ رہا ہوں کہ SIFC پاکستان کا فیوچر ہے اور اب وہ سندھ کی طرف بڑھ رہا ہے، جس سے شاید کچے اور پکے کے ڈاکو پریشان ہیں، لیکن کراچی کا اور سندھ کا لا اینڈ آرڈر SIFC اپنے ذمہ لے لے۔ اس موقع پر میئر کراچی مرتضی وہاب نے بتایا کہ گزشتہ 6 ماہ کے دوران امن و امان کی صورتحال خراب ہوئی، قانون نافذ کرنے والے ادارے ملزمان کے خلاف کارروائیاں کر رہے ہیں۔ میں اس بات کا مجھے ادراک ہے کہ پچھلے 6, 7, 8 ماہ میں سچویشن خراب ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہی رینکنگ ہماری جو 5 سے بہتر ہو کے 132 پہ آ گئی تھی وہ غالباً 82 یا 83 ہو گئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں ہمیں چیزوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ گورنر سندھ اور میئر کراچی نے فلسطین میں اسرائیلی جارحیت کی شدید الفاظ میں مذمت بھی کی۔ کسٹم ایجنٹس ایسوسی ایشن کے جنرل سیکریٹری محمود الحسن نے عید کے پہلے روز عید ملن لنچ کا اہتمام کیا، جس میں ایسوسی ایشن کے صدر ارشد خورشید سمیت دیگر کو مدعو کیا گیا۔ ایاز رانا کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ عید کے رنگ اپنوں کے سنگ، کسٹم ایجنٹ ایسوسی ایشن کے جنرل سیکریٹری محمود الحسن نے اہتمام کیا زہرانے کا۔ صدر ایسوسی ایشن ارشد خورشید، سینئر نائب صدر عامر منشا اور دیگر دوستوں کو مدعو کیا۔ صدر کسٹم ایجنٹ ایسوسی ایشن ارشد خورشید اور نائب صدر عامر منشا نے کہا کہ ہماری ایسوسی ایشن ایک فیملی کی طرح ہے، عید کا مزہ بھی اسی میں ہے کہ سب مل بیٹھے ہوں۔ عید عموماً جو ہے ہماری جو ہے وہ نارملی جو ہے فرسٹ ہاف ہوتے ہوئے میں گزرتا ہے، لیکن یہ ہمارے جو ہے جنرل سیکریٹری جو ہے ہمارے محمود صاحب، ان کی محبت ہے، انہوں نے بلایا، آج سب کچھ ایک جگہ پہ جمع کیا تاکہ عید کو جو ہے نا وہ ہم سیلیبریٹ کر سکیں سارے مل کے ایک ساتھ۔ جو ہے ہماری ایسوسی ایشن جو ہے، جو ہماری مینیجنگ کمیٹی، ایک فیملی کی طرح پورا سال بالکل ہم ایک فیملی کی طرح رہتے ہیں، اور بالکل ہمیں اس وقت ساتھ بیٹھ کے ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے ہم اپنی فیملی کی طرف بیٹھے ہیں۔ جنرل سیکریٹری محمود الحسن بولے کہ مجھے خوشی ہے دوستوں کے اعزاز میں دعوت کا موقع ملا، اور یہ جو ہماری ایسوسی ایشن ہے یہ ایک فیملی کی طرح ہے۔ میں ویسے بھی گاؤں دیہات سے تعلق رکھتا ہوں، تو ہمارے ہاں تو عید کی خوشی ایسے ہی مل بیٹھ کے، اور عید ہے ہی خوشی بانٹنے کا نام، عید ہوتی ہے اس طرح ہے کہ یار دوستوں کے ساتھ ملیں، بیٹھیں، گپ شپ لگائیں۔ تو آج ہم نے یہ ایک چھوٹی سی جسارت کی ہے، دوستوں کو زحمت دی ہے عید والے دن، اور ان دوستوں کا شکریہ کہ یہ اپنی فیملی کو چھوڑ کے ہماری ریکویسٹ پہ آج لنچ پہ آئے۔ دعوت کے موقع پر موجود بچوں کی بھی عیدی ہو گئی، جنہوں نے خوب عیدی جمع کی۔ کیمرامین سجاد رئیس کے ساتھ ایاز رانا، سٹی 21۔ عید الفطر کے پرمسرت موقع پر گورنر سندھ بنے ہمارے مہمان۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے قوم کو عید الفطر کی مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ یہ عید پوری قوم کے لیے خوشی، مسرت اور شادمانی کا باعث بنے۔ گورنر سندھ کا مزید کیا کہنا تھا، سید زبیر راشد سے جانتے ہیں۔ آج بالکل دیکھیں، تمام اہل اسلام کو اور محب وطن تمام تر پاکستانیوں کو عید الفطر کی بہت بہت مبارکباد۔ گورنر سندھ محمد کامران خان ٹیسوری اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور 24 نیوز سے خصوصی اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ ان سے جانتے ہیں کہ عید کے پہلے دن عوام الناس کے نام گورنر سندھ محمد کامران خان ٹیسوری کیا پیغام دیں گے۔ گورنر صاحب، آپ کو عید کی بہت بہت مبارکباد۔ عید الفطر کا پرمسرت موقع ہے، شہر کائے تو بالخصوص پورے پاکستانیوں کے لیے آپ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو تمام اہلیان پاکستان اور پاکستان سے باہر جو مسلمان پاکستانی اوورسیز ہیں، سبھی کو عید الفطر کی بہت بہت مبارک ہو۔
اس کے بعد جو ہمارے شہداء ہیں یا جو ہمارے بزرگ جو ہمارے بڑے اس دنیا سے چلے گئے ان کو ہمیں یاد کرنا ہے. اور یہ جو نوجوان ہیں ہمارے جو یوتھ ہے ان کو میں خاص طور پہ اس عید الفطر کو یہ پیغام دوں گا کہ آپ نے صبر کے ساتھ اور اس امید کے ساتھ کہ پاکستان ضرور آگے بڑھے گا, ہم ترقی کریں گے, محنت کرنی ہے اور محنت کرنی ہے. عید کے 3 دن ہوتے ہیں. گورنر سندھ کی عید کے 3 دن کہاں پر آپ جو ہیں گزارتے ہیں؟ گورنر ہاؤس میں ہوتے ہیں یا اسی طریقے سے عام شہریوں میں گھل مل جانے کا آپ ارادہ رکھتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو ہمارے جو اسلامی ممالک کے اور باقی جو کونسل جنرلز ہیں وہ پہلے دن آ کے عید ملتے ہیں, اور پہلے دن عام شہریوں کے لیے بھی گورنر ہاؤس کے دروازے اس بار ہم نے اسپیشلی کھولے کہ وہ لوگ بھی آ کے عید مل سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹریٹ کرائم میں اس بار شہادتیں ہوئی ہیں, قتل ہوئے ہیں, میں انشاءاللہ بہت ساروں کے گھر جاؤں گا ان 3 دنوں میں اور ان سے جا کے یہ عافیت بھی لوں گا اور یہ بتاؤں گا کہ ہم نے آپ کو تنہا نہیں چھوڑا ہے, اور ان کے کیسز کو بھی میں خود ہی فالو کروں گا, پرسنلی فالو کروں گا. اور جن ظاہر ہیں ان کی اولادیں ان کے جگر تو واپس نہیں لا سکتے, لیکن ہم کچھ مرہم ان کے زخموں پہ اس طرح سے رکھ سکتے ہیں کہ ان کے پاس جا کے ان کے غم میں شریک ہو جائیں. عید الفطر کے پرمسرت موقع پر 24 نیوز سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے اور ان کا یہ کہنا تھا کہ عید کے 3 دن جو ہے وہ ان شہداء کو بھی یاد رکھیں گے, یتیم بچوں کے ساتھ عید بھی گزاریں گے, اور گورنر ہاؤس کے دروازے صرف پروٹوکول والوں کے لیے ہی نہیں بلکہ ریڑھی والا ہو یا ٹھیلے والا ہو, ان تمام تر لوگوں کا گورنر ہاؤس میں دعوت دیں گے, ان کے ساتھ عید منائیں گے. جی, بھیم پورہ کے مکین عید پر بھی گیس کی فراہمی سے محروم ہیں. خواتین آگ بگولا ہو گئی, بولی گیس نہ ہونے کی وجہ سے گھر میں سوئیاں نہیں بنا سکے. کاوش میمن کی رپورٹ دیکھیے. عید الفطر پہ بھی گیس بندش کا عذاب, بھیم پورہ کے مکین اذیت میں مبتلا. علاقہ خواتین بولیں کہ عید کے پہلے روز گیس نہ ہونے کے سبب سوئیاں تک نہیں بنا سکے. پورا رمضان گیس نہیں ملی, اب عید پر بھی مشکلات کا سامنا ہے. ہمارے ایریے میں بالکل گیس نہیں ہے, کتنے 9 مہینے 10 مہینے ہو گئے, ہم لوگ بہت پریشان ہیں. آج عید ادھر فطر ہے, بڑا دن ہے, لیکن ہمارے گھر میں گیس نہیں ہے. گیس کے بل کس وجہ سے دیتے ہو آپ؟ علاقہ مکین گیس کی عدم دستیابی کے باعث سلنڈر کے استعمال پر مجبور ہیں. نہیں تیاری ہوئی, سلنڈروں پہ پکاتے ہیں بھائی, کیا کریں, گیس ہی نہیں ہے بالکل, سلنڈروں پہ پکاتے ہیں. 300 کا سلنڈر آتا ہے, اب غریب بندہ روز کہاں سے لائے گا؟ 4 دن چلتا ہے, ابھی عید والے دن بھی کچھ بھی نہیں بنا گھر میں. علاقہ مکینوں نے SSGC سے گیس کی فراہمی بحال کرنے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرامین احسن امین کے ساتھ کاوش میمن, سٹی 21. ماہ سیام ختم ہو گیا, اب شہریوں کو پکوڑے, سموسے اور مرغن غذاؤں سے پرہیز کرنا ہوگا. اب گرمی کی شدت بڑھے گی تو صاف پانی کا استعمال کرنا ہوگا تاکہ گردوں کی تکلیف سے بچا جا سکے. تفصیلات خورشید رحمانی کی اس رپورٹ میں. ماہ سیام میں لوگ سحر و افطار میں ڈٹ کر کھاتے پیتے تھے. سموسے, پکوڑے, جلیبیاں, مٹھائیاں اور دیگر سافٹ ڈرنکس کا استعمال ہوتا تھا. لیکن اگر آپ کو صحت مند رہنا ہے تو اب کھانے پینے میں احتیاطی تدابیر اختیار کرنا ہوں گی. معروف فزیشین ڈاکٹر عبدالغفور کہتے ہیں کہ اب کھانا پینا بہت متوازن رکھنا ہوگا تاکہ معدے, جگر اور دیگر امراض سے بچا جا سکے. وہ لوگ جنہوں نے پورے مہینے کے روزے رکھے ہیں تو ان کے لیے بھی معدے کی وہ کنڈیشن اس طرح سے نہیں ہوتی ہے کہ آپ سارے ایک ساتھ آپ معدے کے اندر ڈالنا شروع کر دیں, تو اس کے ساتھ ساتھ مختلف بیماریاں جنم لیتی ہیں. ماہر سرجن ڈاکٹر امین سولنگی نے کہا کہ اب شہری 3 وقت کھانا کھائیں گے, لیکن مرغن غذاؤں اور زیادہ میٹھی اشیاء سے گریز کرنا ہوگا اور پانی زیادہ پینا ہوگا تاکہ گرمیوں میں ڈی ہائیڈریشن نہ ہو. کھانا جب کھائیں تو پیٹ بھر کے نہ کھائیں زیادہ, اور اس کے علاوہ پانی کا استعمال, کیونکہ اب گرمیاں بھی آ رہی ہیں. جب آپ گھر سے نکلیں, گاڑیوں میں نکلیں, موٹر سائیکل پہ نکلیں, موٹر سائیکلوں میں چھوٹے بیگ لگے ہوتے ہیں تو 2-2 3-3 بوتلیں اپنی بھر کے رکھیں صاف پانی کی, جو گھر کے, کیونکہ باہر اچھا پانی نہیں ملتا, وہ پھر آپ کا پیٹ خراب کرے گا. متوازن کھانے سے انسانی جسم پر اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں, لیکن زیادہ ہوٹلنگ کرنے سے پتے کی پتھری اور معدے کے السر ہونے کا خدشہ بڑھ جاتا ہے. اس لیے ہمیں خود طے کرنا ہوگا کہ ہم کس طرح صحت مند رہ سکتے ہیں. کیمرامین شاہزیب کے ساتھ خورشید رحمانی, سٹی 21. بتائیں, دارالسکون کی 55 سالہ روایت برقرار, اس سال بھی یتیم بچوں میں عید کی خوشیاں بانٹنے کے لیے میلہ سجایا گیا. مینیجر بونی کہتے ہیں کہ ان بچوں کے ساتھ عید منانے میں اپنا پن محسوس ہوتا ہے. فاران خان کی رپورٹ دیکھیے.
सुकून की कदीम रिवायत बरकरार। ईद पर यतीम बच्चों में तहाइफ और मिठाइयाँ तकसीम की गईं। दारुल सुकून की जानिब से 1969 से यतीम बच्चों में ईद की खुशियाँ बांटने का सिलसिला जारी है। मैनेजर दारुल सुकून बोनी बिशप कहते हैं कि इदारा अमन व मोहब्बत का गहवारा है, यहाँ आकर अपनापन महसूस होता है। इनके साथ ईद मनाने में मज़ा यूँ आता है कि हम सुबह से यहाँ आते हैं, रात तक यहाँ होते हैं, एक मेला जैसे समा होता है। लोग सुबह 7:30-8 बजे से शुरू होते हैं आने के लिए, यहाँ इनके लिए गिफ्ट्स लाते हैं, इनके लिए खाना लाते हैं, इनके लिए मिठाइयाँ लाते हैं, इनके लिए कपड़े लाते हैं, इनके साथ टाइम स्पेंड करते हैं। CEO दारुल सुकून सैम्पियो परेरा बोले कि ईद के तीनों दिन यहाँ मेले का समा होता है। कोई तोहफा लेकर आता है तो कोई मिठाइयाँ। तो अच्छा लगता है, लोग आते हैं ईद के दौरान। ईद की पहले दिन, ईद के चारों दिन यहाँ मेला का समा होता है। यहाँ पर जो है ना लोग आते हैं, गिफ्ट्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। हमारे सारे ब्रांचेस में लोग आके गिफ्ट्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, लोगों, बच्चों में, बूढ़ों में, औरतों में और बड़े लड़कों में। बच्चों की केयर टेकर जोसेफन स्टीफन के मुताबिक बच्चे ईद का बेसब्री से इंतजार करते हैं। ईद बच्चों के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है ईद मनाना, क्योंकि घर पे हम लोग होते हैं, पता ही नहीं चलता भी ईद है कि नहीं। इधर आते हैं हम लोग इतने खुश होते हैं, सारा दिन बच्चों के साथ मज़ा आता है। बच्चों के साथ गोद में लेना, उनको खिलाना, उनको सब मतलब करना, बहुत मज़ा आता है ईद में। मिठाइयाँ, ईदी और तहाइफ हासिल करके बच्चों के चेहरों पर खुशी दीदनी थी। कैमरामैन हसन इकबाल के साथ फरहान खान, सिटी 21। वकला बरादरी भी ईद की खुशियाँ अपने अजीज़ो क़ारिब के साथ मना रही हैं। एडवोकेट इजाज़ सुमरू कहते हैं, हमें ईद पर अपने शहदा को याद रखना चाहिए। जवाद आसिफ की रिपोर्ट देखिए। ईद उल फितर के पुरमुसरत त्यौहार के हसीन लम्हात, अपनों से गले मिलना, साथ बैठना ईद की रिवायत। कानून के तालिब इल्म भी इसी रिवायत के पासदार। वकला बरादरी भी ईद बड़े जोशो खरोश से मना रही है। सीनियर एडवोकेट इजाज़ सुमरू का कहना है कि हमें सबसे पहले अपने शहदा और फ़लस्तीन के लोगों को याद रखना चाहिए। सबसे पहले तो हम अपने फ़लस्तीनी भाइयों को याद करें जो शहीद हुए हैं, क्योंकि मुसलमान के लिए ईद हो, शादी हो या जहाद हो, ये हम खुशी से त्यौहार मनाते हैं, क्योंकि शहादत हमारे लिए बायस फ़ख्र है, गाज़ी बनना भी बायस फ़ख्र है। लेकिन ईद के दिन अपनों से, अहले मोहल्ला से, सबसे मेरी पूरी कोशिश होती है कि हम सबसे ईद मिलें। ईद खुशियों का त्यौहार है जिसकी खुशियाँ सबके चेहरों पर आया रहती हैं। कैमरामैन अब्दुल मन्नान के साथ मोहम्मद जवाद, सिटी 21। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त